پلوامہ کے پنگلنا علاقے میں پیر کو انکاؤنٹر کے دوران ہلاک ہوئے ریاستی پولیس کے ہیڈ کانسٹیبل عبدالرشید اپنے آبائی علاقے ٹنگڈار میں آج سپرد خاک کیے گئے۔ کپوارہ کے سرحدی علاقے کبرا ٹنگڈار میں عبدالرشید کی لاش بذریعہ ہیلی کاپٹر پہنچائی گئی۔ اس کے اندر کمانے والا صرف ہمارا یہی ایک بھائی جو عبدالرشید جو آج شہید ہو گئے، ان کی فیملی میں صرف ان کی دو بچیاں رہ گئیں اور دو بھائی ہیں ان کے جو ان سے بڑے وہ مزدور پیش آئے، کہ مارنے مرنے سے کام نہیں ہوتا ہے، اگر کام بن جائے تو بعد سے کام ہوتا ہے۔ عبدالرشید کی میت آبائی گاؤں کبرا پہنچتے ہی وہاں کوہرام مچ گیا۔ ان کی نماز جنازہ میں سینکڑوں لوگوں نے شرکت کی۔ ایک قربانی تھی ہندوستان واسطے، مبارک اس بچے واسطے، اور اس بچے کو میں یہ گزارش کرتا ہوں گورنمنٹ کو، جب اس کی مدد کیتے گا، اس کے بچوں کو اصل تو اصل مدد کیتے جو ہے۔ پلوامہ کے پنگلنا علاقے میں فوج کے ساتھ تصادم آرائی میں جیش محمد کے 3 عسکریت پسندوں کو ہلاک کیا گیا تھا۔ جموں کشمیر سے ای ٹی وی بھارت کے لیے شمیم بھٹ کی رپورٹ۔